أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سلام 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 يا حسين، سلام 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 يا حسين، سلام سلام الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين، سيد الأولين والآخرين، إمام المرسلين وخاتم النبيين، رحمة للعالمين، سيدنا وشفيعنا وحبيبنا وحبيب إله العالمين أبي القاسم. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين المعصومين المظلومين، واللعنة الدائمة على أعداء الدين أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه: بسم الله الرحمن الرحيم. يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد وكلوا واشربوا ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين. صلوات الله. برادران عزیز، ہرچند کے آج کی مجلس بھی ایک ایصال ثواب کے عنوان ہی سے منعقد ہو رہی ہے، مگر میں نے سرنامے کلام میں آیت کا انتخاب اس رعایت سے کیا ہے کہ گزشتہ شب کی گفتگو سے مناسبت بھی قائم رہے اور گفتگو ایک دو جملہ آگے بھی بڑھ جائے. کل موضوع چھڑ گیا تھا جمالیات موت کا. رب کریم نے جتنی حسین زندگی بنائی ہے اس سے کم حسین موت نہیں بنائی ہے. اگر موتیں عبرتناک ہو سکتی ہیں تو کیا زندگیاں عبرتناک نہیں ہیں؟ جس طرح زندگیاں عبرتناک ہیں ویسے ہی موتیں عبرتناک ہیں. ایک ایسا توازن ہے اس نظام ہستی میں کہ جو توازن خود گواہ ہے کہ اس کا خالق کوئی ایسا ایک خالق ہے کہ جو سراپا جمال ہے. واہ
خود یہ کائنات اور اس کے تمام اجزاء بحیثیت جز ہر جز اپنی جگہ ذات احدی پہ دلالت رکھتا ہے اور بحیثیت کل یہ کل کائنات اس کی ذات اقدس الہی پر دلالت رکھتی ہے اور اس کے اوصاف پر بھی صرف وحدانیت نہیں اس کے اوصاف اس کے صفات اس کے ایٹریبیوٹس تو بہرحال یہ سلسلہ گفتگو تو آپ کے ذہن میں ابھی بالکل تازہ ہی ہے کل ہی کی گفتگو ہے کل اس گفتگو میں دوران گفتگو میں نے اس آیت کا حوالہ دیا تھا پوری آیت تلاوت نہیں کی تھی میں نے عرض کیا تھا کہ اگر اسلام کے اور قرآن مجید کے فلسفہ جمالیات پر نظر ڈالنی ہو تو آپ یہ بھی دیکھیں گے کہ زینت کا کیا تصور ہے قرآن میں اور کیا کیا چیزیں زینت کی حیثیت رکھتی ہیں اور کون سی زینت کس کے لیے ہے یہ خود ایک وسیع موضوع ہے آج اس موضوع کو بھی مختصر وقت میں سمیٹا نہیں جا سکتا لیکن جو آیت کا ایک فقرہ کل میں نے پڑھا تھا وہ پوری آیت سورہ مبارکہ اعراف کی یہ ہے جو آج میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی یا بنی آدم خذوا زینتکم عند کل مسجد اے بنی آدم خود اس آیت کا سب سے بڑا جمالیاتی پہلو یہ ہے کہ خطاب بنی آدم سے ہے خطاب یا ایھا الذین آمنوا سے نہیں ہے خطاب یا ایھا الذین اسلموا سے نہیں ہے خطاب یا بنی آدم اور اس کے بعد آگے آیت کیا ہے خذوا زینتکم عند کل مسجد تم اپنی زینت حاصل کرو تم زینت کرو عند کل مسجد اب مسجد کا کلمہ جو ہے وہ اگرچہ ہمارے ہاں اس میں ظرف کے طور پہ استعمال ہو رہا ہے مسجد یعنی وہ جگہ جہاں پر سجدہ کیا جائے گویا وہ جگہ جہاں پر نماز پڑھی جائے مقصد یہ ہے کہ جب بھی تم نماز پڑھو تو زیب و زینت کے ساتھ نماز پڑھو توجہ ہے اجڑا کھجڑا ہوا زاہد اللہ کو پسند نہیں ہے اللہ نے زندگی کو بدنما بنانے کی اجازت نہیں دی ہے نہ زندگی کو بدنما بنانے کی اجازت دی ہے نہ ماحول زندگی کو بدنما بنانے کی اجازت دی ہے خدا سے زیادہ کون ڈسپلن سکھائے گا خدا سے زیادہ کون نظافت اور طہارت سکھائے گا اور خدا سے زیادہ کون نفاست سکھائے گا خذوا زینتکم عند کل مسجد یہاں پر علمی نقطہ نظر سے کئی شاخیں کھل جاتی ہیں جو لوگ علم اصول فقہ سے کا ذوق رکھتے ہیں اور استدلالی فقہ کا ذوق رکھتے ہیں ان کے لیے یہاں پر ایک نقطہ ہے اور وہ نقطہ یہ ہے فقہ میں اصول فقہ میں یہ بحث آتی ہے کہ پروردگار عالم نے جو فروعات مذہب ہیں جو واجبات ہیں نماز روزہ حج زکوٰۃ خمس اس پہ صرف مسلمان و مومن مکلف ہیں یا غیر مومن بھی مکلف ہیں کافر بھی مکلف ہیں یا نہیں ہیں جواب یہ ہے کہ مکلف ہیں یہ نہیں کہ مکلف نہیں نماز جس طرح مجھ پر واجب ہے ہر فرد بشر پہ واجب ہے